बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ मोमना। व्यूवर्स, बैतुल मक़दिस की समझ से आग भड़कती हुई आ रही है जिसने कब्तियों के मकानात को जलाकर राख कर दिया है और बनी इसराइल के मकानात सही सलामत और महफूज हैं। ये ख्वाब था फ़िरौन का। जब वो बेदार हुआ और ख्वाब की हौलनाकी से परेशान हुआ, चुनाचा उसने सब साहिर, काहिन, नजूमी और क्याफा शनास बुलवाए और सब ने इत्फाक़ राय से बताया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो अहले मिस्र की हलाकत का बाइस बनेगा। चुनाचा उसने बनी इसराइल की नौमौलूद लड़कियों को ज़िंदा छोड़ देने का हुक्म दिया और लड़कों को कत्ल करने का हुक्म सादिर कर दिया। यानी लड़कों का उसने कहा कि कत्ले आम कर दो, कोई लड़का वहाँ पर जो नया पैदा हो वो ज़िंदा ही ना बचे। नस्ल कुशी शुरू कर दी उसने, जैसा कि आजकल फ़लस्तीन में हो रहा है। गर्ज के फ़िरौन ने पूरा एहतमाम और इंतज़ाम किया कि वो लड़का ज़िंदा ना रह सके। आदमियों की टीम बनाई और दाइयों की जमात बनाई और उनको मामूर कर दिया कि जो जाके शहर में फैल जाए हर तरफ, और हर हामला औरत के वज़ह हमल की मुद्दत से आगाह हूँ कि अगर लड़का पैदा होता तो फ़ौरन जलादों के सुपुर्द कर दिया जाता कि इसको कत्ल करके फेंक दो। अहले किताब कहते हैं कि बच्चों के कत्ल का हुक्म बनी इसराइल की शान और शौकत और ताकत को ख़त्म करने के बाइस था फ़िरौन का, ताकि वो लोग मुकाबला ना कर सकें। इसके बारे में बिशारत भी है कि हज़रत सारा पर फ़िरौन की नाकाम दस्त दराजी और बेहरमती के जो सानिया हुआ था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब वो तन्हा थे हज़रत सारा के साथ सफ़र कर रहे थे, तो एक बादशाह ने उन हज़रत सारा को देख लिया था कि वो इतनी हसीन है और ख़ूबसूरत हैं, तो उनके ऊपर गलत नज़र रखी थी। तो उनके साथ दस्त दराजी का जो कोशिश की थी वो कोई और बादशाह नहीं था, वो फ़िरौन था। उस सानिया की वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पेशगोई फरमाई थी कि मेरी आल में से, यानी कि आले इब्राहीम के नौजवानों के हाथों शाह मिस्र नीस्तो नाबूद होगा। और वही जो उन्होंने बिशारत दी थी ना, उसी वजह से फ़िरौन को फिर ख्वाब आया। एक आग जो है वो बनी इसराइल की तरफ से आ रही है, बैतुल मक़दिस की तरफ से आ रही है, और वो हर चीज़ को तबाह बर्बाद कर रही है, जबकि बनी इसराइल के मकानात सही सलामत हैं और कब्तियों के मकानात को उसने जलाकर राख कर दिया। अब वो जो दाइयाँ थी और वो जो आदमियों की टीमें थी वो पूरे शहर और गांव में फैल गई कि किसी के घर भी अगर लड़का पैदा होता तो फ़ौरन कत्ल कर दिया जाता, और अगर लड़की पैदा होती तो उसको छोड़ दिया जाता। इसीलिए कहा जाता है कि सूरह अल अराफ में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा, तेरे आने से पहले भी हमें तकलीफ़ें दी गई और तेरे आने के बाद भी, यानी कि ये बात बनी इसराइल कहती है कि तेरे आने से पहले भी हमें तकलीफ़ें दी गई और तेरे आने के बाद भी। फ़िरौन ने बच्चों के कत्ल का हुक्म दिया था, कोई बच्चा ज़िंदा ना बच सके। इधर ये तदाबीर जारी थी और कज़ाओ कदर ज़बान हाल से पुकार रही थी। जाबर और सरकश बादशाह, जिसे अपनी कसीर फ़ौज पर घमंड है, वसी सल्तनत पर नाज है, बेशक अल्लाह ताला का हुक्म सादिर हो चुका है जो ना कभी मगलूब हुआ और ना इसकी मुखालफत कारगर हो सकी। जिस बच्चे का तुझे ख़तरा है और जिस बच्चे से तुझे अंदेशा है कि वो तेरे ख़िलाफ़ जाएगा, तूने बेशुमार बच्चे कत्ल करवा डाले जिसकी वजह से। सुनो ए जालिम बादशाह, सुनो, इसकी तरबियत तेरे घर में होगी और तेरा बिस्तर इसकी आरामगाह होगा और तेरा ही रिज़्क इसकी खुराक होगा। तू ही इसकी परवरिश और तरबियत करेगा और इसे बेहतरीन करार देगा, और ये सरबस्ता राज तुझ पर फाश नहीं होगा, ये कभी नहीं खुलेगा तुझ पर जब तक कि वो जवान नहीं हो जाता। फिर वो तेरे दीन और दुनिया की तबाही का बाइस होगा। दीन हक़ की मुखालफत और वही इलाही की तकज़ीब के सबब ये बात सब के लिए वाज़ह हो जाएगी कि ज़मीन व आसमान का मालिक जो चाहे कर सकता है, वही साहिब हैबत व जलाल, वही साहिब मसीहत व इरादा है और इसके इरादा को कोई रोक नहीं सकता। मुफस्सिरीन बयान करते कि कब्तियों ने फ़िरौन के पास ये ख़तरा पेश किया कि बनी इसराइल के बच्चों के कत्ल से नहायत खला पैदा हो जाएगा। बच्चों के कत्ल के अलावा बूढ़े भी फौत हो जाते हैं। ऐसा ही रहा तो जो काम काज और मेहनत मशक्क़त इसराइली करते हैं वो हमें करना पड़ जाएगी। लिहाजा फ़िरौन ने बच्चों के कत्ल का हुक्म 1 साल के नागा से नाफिज कर दिया, और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम नागा वाले साल में पैदा हुए और मूसा अलैहिस्सलाम कत्ले इत्फ़ाल के साल में पैदा हुए, यानी कि जिस साल बच्चों को कत्ल हो रहा था वो उस साल में पैदा हुए। चुनांचे वालदा का दिल नहायत बेकरार और बेचैन था। हमल के इब्तदाई दिनों में परहेज़ से काम लिया और हमल के आसार भी कुछ ज़्यादा वाज़े नहीं हुए। वज़ह हमल के बाद इल्हाम हुआ उम्मे मूसा को कि इसके लिए ताबूत बनाकर दरिया में डाल देना, यानी कि एक संदूक सा तैयार कर लो और जब बच्चा पैदा हो तो उसे संदूक में रख के
اس کے ساتھ رسی باندھ لینا اور اس کو دریا میں بہا دینا اور رسی کو پکڑ لیا کرنا، اور جب کوئی چیکنگ والا آئے تو اس کو دریا میں بہا دیا، اور جب چیکنگ کرنے والے چلے گئے تو وہ پھر واپس رسی سے اس کو کھینچ لیا، تو اس طرح لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا۔ تو موسیٰ نے ایسا ہی کیا، تابوت سے رسی باندھ لی، اور ان کا گھر دریا نیل کے ساحل پر واقع تھا۔ چنانچہ وہ ان کو دودھ پلاتی، پیار کرتی، جب خطرہ محسوس کرتی تو تابوت کو دریا میں ڈال دیتی اور رسی ہاتھ میں تھام لیتی، اور جب خطرہ ٹل جاتا تو رسی کھینچ کر تابوت سے ان کو نکال لیتی اور پیار کرتی اور ان کو دودھ پلاتی۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ وہ دودھ پلا کے ان کو تابوت میں رکھا اور دریا میں بہا دیا، اور رسی کو باندھنا بھول گئی، اور تابوت بہتا ہوا آگے چلا گیا۔ جب وہ کافی دور چلا گیا تو آگے فرعون کا محل تھا۔ تو فرعون کی جو بیوی تھی، فرعون کی جو پسندیدہ بیوی تھی حضرت آسیہ، وہ کہا جاتا ہے کہ رشتے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پھوپھی لگتی تھی۔ وہ محل کی چھت پر کھڑی اپنی کنیزوں کے ساتھ ہوا لے رہی تھی، باہر کا نظارہ کر رہی تھی۔ انہوں نے دور سے دریائے نیل کے اندر وہ صندوق بہتا ہوا دیکھا، تو انہوں نے اپنی کنیزوں سے کہا کہ یہ کیا چیز ہے، یہ کس چیز کا صندوق ہو سکتا ہے، جاؤ پکڑ کے لے کر آؤ۔ کنیزیں گئی اور وہ صندوق کو انہوں نے پکڑ کے لے کر آ رہی تھی، تو ان کی ہمت نہیں ہوئی کہ اس کو کھول کر دیکھیں کہ اس میں کیا ہے۔ انہوں نے کھولا نہیں، وہ حضرت آسیہ کے پاس لے کر آئیں۔ حضرت آسیہ نے فرعون کے سامنے اس کو کھولا۔ جب اس کو کھولا تو حضرت موسیٰ کی وہ جھلک ایک دیکھی، انوار نبوت اور جلالت موسوی کی جھلک نے ان کی نگاہوں کو خیرہ کر دیا۔ اتنا حسن، اتنا نور اس چھوٹے سے بچے کے فیس پہ تھا کہ ان کے دل میں محبت جاگزین ہو گئی، بھر گئی ان کے دل میں محبت۔ ایک تو ویسے بھی وہ رشتے میں پھوپھی لگتی تھی، اس وجہ سے بھی پیار آیا، حالانکہ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ کس کا بچہ ہے۔ تو فرعون نے فوری طور پر کہا کہ اس کو ذبح کر دو اور اس کو قتل کر کے تو پھینک دو اس کو، کیونکہ یہ لڑکا ہے۔ تو حضرت آسیہ کہنے لگی، نہ ایسا نہ کرو، یہ تو میری اور تیرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکتا ہے۔ فرعون نے کہا، تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگا، میری نہیں۔ تو حضرت آسیہ کہنے لگی کہ دیکھو، ہمارے پاس اولاد نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے شاید بھیجا ہو، اس کو ہم پال لیتے ہیں، یہ ہمارا بیٹا بن جائے گا، یہ بڑا ہو کے ہمارے بہت کام آئے گا، اس کو ہم اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں۔ اب فرعون کے دل میں تھوڑی سی نرمی پیدا ہوئی، اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، رکھ لو تم اس کو، تو میرے سامنے نہ لے کر آنا۔ اب فرعون کی بیوی آسیہ کے لیے یہی کافی تھا کہ اس کو اتنی رعایت مل گئی کہ رکھ لو اپنے پاس۔ حضرت آسیہ نے اس کو سینے سے لگایا، پیار کیا، اور اپنے ساتھ محل کے اسی حصے میں لے گئی جہاں پر وہ خود رہتی تھی۔ اب جب کچھ ٹائم ہوا تو حضرت موسیٰ جو تھے وہ بھوک کی وجہ سے رونا شروع ہو گئے، وہ رو رہے تھے۔ تو حضرت آسیہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ انہوں نے بہت ساری دائیوں کو بلایا کہ کوئی ایک دائی اس کو دودھ پلائے، کسی کا دودھ یہ پی لے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت دائیوں کا دودھ ان کے لیے حرام کر دیا، کسی بھی دائی کا وہ دودھ پی ہی نہیں رہے تھے۔ انہوں نے بڑی کوشش کی کہ کسی طرح سے کچھ پی لیں، لیکن وہ نہیں پی رہے تھے اور مسلسل رو رہے تھے۔ وہ پریشان ہوئی، انہوں نے پھر کہا کہ ان کو اپنی کنیزوں سے کہا کہ ان کو بازار میں لے کے جاؤ، وہاں دیکھو کوئی عورت کسی کا دودھ یہ پی لے۔ تو وہ ان کو لے کر بازار میں نکل گئیں، تلاش کرنے لگیں کہ کوئی ایسی عورت مل جائے جس کا دودھ یہ بچہ پی لے۔ ادھر جب موسیٰ نے دیکھا کہ وہ رسی تو ہے ہی نہیں وہاں پر، وہ اتنی پریشان ہوئی کہ وہ تابوت تو بہہ گیا پانی میں، میرا بچہ چلا گیا، میں کیا کروں۔ وہ اتنی بےتاب ہوئی، اور ان کی بےتابی ان کے چہرے سے، ان کی کہ حرکتوں سے وہ ظاہر ہو رہی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ڈالا، اے موسیٰ پریشان مت ہو، تیری آنکھوں کی ٹھنڈک تیرے پاس پہنچ جائے گی، تم ٹینشن نہ لو، پریشان نہ ہو، اپنی بیٹی کو بھیجو، پیچھے بھیجو، دریا کے کنارے جائے، ڈھونڈے اس کو، دیکھے۔ تو انہوں نے پھر موسیٰ نے اپنی بیٹی کو بھیجا کہ جاؤ دیکھو صندوق بہہ کے کہاں گیا ہے، میرا بچہ ہے اس میں، تو میں بے قرار ہوں، اسے ملنا چاہتی ہوں، اسے دیکھنا چاہتی ہوں، اس کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے۔ تو وہ بہن دریا کے کنارے چلتی ہوئی جب آگے آئی تو اس نے دیکھا کہ عورتوں کو ہجوم تھا، انہوں نے وہ بچے کو اٹھایا ہوا تھا۔ اب وہ وہاں پر ظاہر نہیں کر سکتی تھی کہ یہ میرا بھائی ہے، تو وہ ان کے ساتھ ساتھ پھرنے لگی۔ اب وہ بچہ رو رہا تھا، تو کوئی عورت بھی دودھ پلانے کی کوشش کرتی تو وہ دودھ نہیں پی رہے۔ تو وہ پھر جو ان کی ہمشیرہ تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، انہوں نے کہا کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں ایک گھر جو ان کی پرورش کر سکتا ہے، اس بچے کی پرورش کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تم کیسے بتاؤ گی، تمہیں کیسے پتا کہ وہ گھر والے اس کی پرورش کریں گے؟ کہتی وہ اصل میں غریب لوگ ہیں بہت، تو یہ تو بچہ محل سے آیا ہے، تو ظاہری بات ہے
وہ انعام و کرام ملے گا، تحائف ملیں گے، تو اس لیے میں کہہ رہی کہ ان کے گھر میں چھوٹے بچے ہیں تو شاید ان کی جو عورت ہے وہاں کا یہ دودھ پی لے۔ وہ کہتے ہیں ہاں بات تو ٹھیک ہے، چلو وہاں لے جاتے ہیں۔ وہ بچے کو لے کر وہاں پر چلے گئے۔ اب وہ بچہ ماں کے پاس پہنچ چکا تھا۔ اس ماں کی آنکھوں کی ٹھنڈک، حضرت موسیٰ علیہ السلام ماں کی گود میں تھے۔ ماں نے گود میں لیا تو فوری طور پر ان کے سینے سے چمٹ گئے اور دودھ پینے لگے۔ ویورز، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زبان پر کوئلہ کیوں رکھا تھا اور ان کی زبان جل گئی تھی جس کی وجہ سے وہ طوطلا بولنے لگے تھے۔ نیکسٹ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، واچ کرنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ویڈیوز آسانی سے آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔